جی ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ ہے پاکستان فلم انڈسٹری کی معروف اداکارہ، لیجنڈ اداکارہ راہیلا آغا جی۔ اس وقت پاکستان فلم انڈسٹری کے ٹی وی میں، فلموں میں مصروف فیر اداکار ہیں، اس وقت عشق میرا انمول کے سیٹ پہ ہیں۔ عشق میرا انمول کے بارے میں راہیلا آغا جی کیا کہتے ہیں جی، ان سے پوچھتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی میں راہیلا آغا، عشق میرا انمول کے سیٹ پہ ہیں اور اس کے رائٹر ڈائریکٹر ہیں باسو چودھری۔ میں انہیں پیار سے بھائی بھی کہتی ہوں، بیٹا بھی کہتی ہوں، مجھے بہت رسپیکٹ دیتے ہیں اور اسکرپٹ بہت اچھا لکھا ہے، کام کرنے میں بہت مزہ آ رہا ہے۔ تو اور اس کے پروڈیوسر ہیں نعیم خان صاحب جو میرے ساتھ اس وقت ہیں، اور کہنا یہ چاہوں گی کہ اس میں نئے پرانے تمام آرٹسٹ ہیں۔ ایک خوبصورت گلدستہ ہے جسے انہوں نے اپنے پیار اور محبت سے اور آرٹسٹوں کو اکٹھا کر کے اور اسکرپٹ پہ اتنی محنت کر کے لکھا ہے باسو بھائی نے۔ ہمیں اسکرپٹ بولتے ہوئے بہت مزہ آ رہا ہے، ان کی ڈائریکشن بہت اچھی ہے، ٹیکنگ سٹائل بہت اچھا ہے، اور اس سیٹ پہ بھی ہمارے کافی آرٹسٹ ہیں، دردانہ جی ہیں، اس کے بعد سیم جی ہیں، اور اس کے بعد فوک میوزک کی دنیا میں بہت بڑا نام، اور اب پرفارمنس کر کے، پرفارم مطلب اداکاری کی دنیا میں اپنا نام پیدا کرنے کے لیے آئے ہیں صفدر ماہی۔ راہیلا آپا جی، آپ نے بے شمار فلموں میں کام کیا، کر بھی رہی ہیں، عشق میرا انمول میں آپ کو سب سے الگ تھلگ کون سی چیز لگ رہی ہے؟ اس کے اسکرپٹ اور ٹیکنگ ڈائریکشن بہت اچھی لگ رہی ہے۔ پنجابی کیسی ہے اس میں؟ باکمال۔ آج تک بہت کم ایسے لفظ بولے گئے جو باسو بھائی نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ لکھے ہیں، اور میری ہر شاٹ میں یہ خواہش ہوتی ہے کہ جو انہوں نے لکھا ہے میں اسی طرح حرف بہ حرف یہ اسکرپٹ کے ڈائلاگز جو ہے ان کو ادا کروں۔ کیا بولنے میں تھوڑی دشواری آ رہی ہے؟ ہاں دشواری تو آ رہی ہے، ظاہر ہے۔ روٹین وائز جو فلمیں ہم لوگ کرتے ہیں وہ تو اکثر، جیسے میں بھی اردو بول رہی ہوں، یہ اردو ہے، پنجابی میں اگر بڑک لگاتے ہیں تو وہ ٹھہر جاتو تے وہ مر جاتو، کیونکہ آپ ہر فلم رک جاوے ماکھیا، کیونکہ ہر فلم میں آپ یار کی ماں آتی ہیں تو زیادہ بڑکے لگانا، یہ ہمارے پنجاب کا ایک رنگ ہے، اور ہمارے پنجاب کے جو جوان ہیں ان کا سب سے پہلا جو وہ ہے اپنے بلڈ میں وہ ہے غیرت، اور جس میں غیرت ہوتی ہے اس میں اکڑ اور اس میں ہلکی سی بدماشی بھی ہوتی ہے۔ یہ تو آپ کی فلم چاہیے، یہ تو آپ کی فلم میں ابھی آپ نے یہ سینہ ایکسپوز کیا ہے، اس میں بھی وہ دکھایا ہے آپ نے؟ نہیں، اس فلم میں بدماشی والا بدماشی آپ کا نہیں ہے نہ، اس میں بدماشی کا ٹچ ہے کہ اچھے اور برے۔ ابھی ہمارے سینئر آرٹسٹ جو ماں آپ کہتے ہیں چیئرمین اچھی خان صاحب، ان کے بیٹے نے کے بارے، اچھی خان صاحب کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ اچھی خان صاحب کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ورس سٹائل آرٹسٹ ہیں، بہت اچھے رول کیے انہوں نے، میرے ساتھ بھی کیے اور الگ سے بھی وہ کر رہے ہیں، اور اکثر پشتو فلم، پنجابی فلم، اردو فلم سبھی میں ہم لوگ اکٹھا کام کر رہے ہیں، اکثر ایک ایک ساتھ ایک سیٹ پہ ہوتے ہیں، تو بہت اچھا کام کر رہے ہیں، بہت اچھے آرٹسٹ ہیں۔ اس میں چودھری حشمت کا کردار ادا کر رہے ہیں، بگڑے ہوئے بیٹے کے باپ، تو ظاہر ہے جب باپ بگڑا ہوگا تو بیٹا بگڑا ہوگا نا۔ تھینک یو سو مچ، ویلکم۔ باقی اسکرین پہ دیکھیے گا اور ضرور دیکھیے گا، میرا اسکرپٹ بہت اچھا ہے، میرے ڈائریکٹر کی ڈائریکشن بہت اچھی ہے، اور سبھی آرٹسٹ بہت محنت کر رہے ہیں۔ بیسٹ آف لک، تھینک یو۔ اور اس فلم میں ہیرو کا کردار ادا کر رہے ہیں صفدر ماہی، فوک کے دنیا میں بہت نام پیدا کیا اور اب اداکاری کی دنیا میں نام پیدا کرنے آئے ہیں۔ میری بہت سی دعائیں ہیں کہ اللہ پاک یہ نیو کمر آرٹسٹوں کو بہت عزت دے اور ہماری انڈسٹری پھر سے جھکمگا اٹھے ان نئے ستاروں کے ساتھ اور سب کے ساتھ۔ تھینک یو سو مچ۔ 87 نیوز، گڈ لک۔